सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, इस वक्त इंटरनेशनल मीडिया पे तूफान आया हुआ है और आप सबको पता है जो बच्ची कत्ल की गई 9 साल और जिनके ऊपर गोलियां चलाई गई, इस पर ऑस्ट्रेलिया की गवर्नमेंट ने पाकिस्तानी गवर्नमेंट से जवाब तलब किया है। तो यहाँ सिर्फ आपको बताना ये भी मकसद है कि अगर आपके पास किसी यूरोपियन ममालिक की या अमेरिका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया की नेशनलिटी है तो आपकी जान की कीमत बढ़ जाएगी। फर्ज करे अगर यही फैमिली पाकिस्तान में रह रही होती और पूरी फैमिली को भी उड़ा दिया जाता तो किसी ने कुछ नहीं कहना था। तो ये आज जो पाकिस्तान के लोगों की अपनी हालत है, जो उन्होंने जिन लोगों के हाथों में ताकत दी हुई है वो इनके साथ क्या सलूक करते हैं, आए दिन आप इस तरह के वाकयात देखते हैं। मगर जैसे ही कोई दूसरे मुल्क के लोग आते हैं, चाहे वो पाकिस्तानी हो लेकिन उनके पास नेशनलिटी दूसरी हो, फिर इंटरनेशनल मीडिया ये आवाज़ उठाती है और फिर पाकिस्तान के जो हुक्मरान है, फ़र्क तो उनको कोई नहीं पड़ता क्योंकि उनको पता कि हमने कौन सा तो मुल्क के लिए यहाँ पे काम करना है या कोई कवानीन हमारे मुल्क में है। अभी ये जो सीसीडी ने जी गोलियां इतनी चलाई गाड़ी पे, इन जाहल इंसानों से ये बंदा पूछे कि जब भी आप किसी गाड़ी को रोकना चाहते हैं तो उसके टायर में गोली मारते हैं। यहाँ यूरोप में इसी तरह किया जाता है, दुनिया के तरक्की याफ्ता मुल्क में इसी तरह किया जाता है। ठीक है, जहाँ पे मैंने कल भी बताया था कि जराइम पेशा अफराद में है वो पुलिस में भर्ती होते हैं और वहाँ पे फिर इस तरह के वाकयात मामूल बन जाते हैं और इनमें से किसी को भी पता नहीं कि गन कैसे चलानी होगी, क्या करना होगा। जो भी मोहल्ले के या जो भी उस इलाके के अवाश नौजवान होंगे उनको सीसीटीवी में भर्ती कर दिया होगा सिफारिश के जरिए, क्योंकि जब गवर्नमेंट में बैठे हुए लोग जो है वो मुजरिम है, उन्होंने किसी शरीफ आदमी को तो वहाँ पे भर्ती करना नहीं। अब जी जो सीसीडी के चीफ है वो भी उनके घर गए हैं और उन्होंने भी जाके कहा कि हम पूरा इंसाफ करेंगे, वो कुछ भी करो उनकी बच्ची तो वापस नहीं आएगी ना। तो जनाब ये हमारे मुल्क की बदकिस्मती है। अभी यूरोप में इस तरह का वाकया हो वैसे तो बहुत कम ही होता है। तो फिर यहाँ पे आप कह सकते हैं कि इंक्वायरी अच्छे तरीके से होगी, लेकिन अब ऑस्ट्रेलिया की कोई एम्बेसी जो है इसमें मुलव्वस होगी तो यहाँ पे भी इन लोगों को हो सकता है, क्या फ़र्क पड़ता है, 2-4 लटका दोगे, कौन सा तूफान आ जाएगा या उम्र कैद दे दोगे। पहले भी तो बड़ी दुनिया वहाँ पे जेलों में बैठी हुई है। लेकिन जो असल आपको बात बतानी वो ये है कि ऐसे लोग जो यहाँ पे कल भी यही बताया था कि अदालती सिस्टम जो है वो नाक़स हो, फिर इसी तरह होता है। अच्छा जी, चिनाब नगर रहुआ हमने कई दफ़ा तवज्जो दिलाई थी वहाँ की पुलिस को और उनको बताया था कि यहाँ पे मंशियात का कारोबार, लालियाँ, चिनाब नगर, चिन्योट, अहमद नगर, बड़ी तादाद में लोग जो हैं मंशियात इस्तेमाल से अपनी ज़िंदगी बर्बाद कर चुके हैं। वहाँ पे पुलिस छापे वगैरह मारती रही, पहले भी 1-2 लोग पकड़े थे। एक अभी इतला है कि एक बर्गर की दुकान चला रहे थे साहब, अक्सा चौक, वहाँ से इनकी गिरफ्तारी अमल में आई है और कोई मेरा हाल 600 ग्राम कितनी 700 ग्राम चरस मर्स वहाँ से बरामद हुई है। और अब पुलिस ये कह रही कि अरसा दराज से ये वहाँ पे मंशियात का बिजनेस चल रहा है। ये हालत है हमारी कि अब इनको पता चल रहा है एक बर्गर की दुकान हो, वहाँ से मंशियात बेची जा रही हो और फिर पुलिस को अब पता चले कि अरसा दराज से ये सारा कुछ हो रहा है। लेकिन ये आपको बता देता हूँ कि अभी पाकिस्तान जैसे मुल्क में एक और बहुत बड़ी मुसीबत है। वहाँ पे किसी के ऊपर केस बनाना हो ना, खुद भी चर्च डाल देते हैं, खुद भी हर शय उनके ऊपर डाल देते हैं। लेकिन थोड़े दिनों तक पता चलेगा कि वाकई ये हकीकत है, इतने अरसे से वहाँ पे चर्च मर्स बिक रही थी और अब ये लोग पकड़े गए हैं। पाकिस्तान में इस जगह जो मंशियात है उसकी वजह से नौजवान नस्ल बर्बाद हो रही। कल हमारे रिपोर्टर बता रहे थे कि लड़कियां जो नौजवान हैं वो भी इसी काम पे लगी हुई हैं, कोई बेच रही है और कोई इस नशे का इस्तेमाल कर रही है। कॉलेजों में, यूनिवर्सिटियों में इसी तरह लड़के जो है वो भी इसी चक्कर में पड़े हुए हैं और वहाँ पे नशे का बिजनेस जो है
وہ عروج پہ ہے. ایک طرف تو کہا جا رہا ہے کہ بہت بڑی کارروائی ہو رہی پاکستان میں، چھاپے لگ رہے ہیں، دوسری طرف یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ اس میں کمی کوئی خاص نہیں آ رہی. یہ ایک سوالیہ نشان ہے. اب یہ کہاں سے سسٹم چل رہا ہے یہ تو گورنمنٹ کو پتہ ہوگا، کیونکہ کئی دفعہ تو ہمارے پولیس آفیسر بھی اسی میں شامل ہوتے ہیں. کئی دفعہ پولیس والے بھی یہی کام کر رہے ہوتے ہیں. اکثر آپ نے دیکھا سوشل میڈیا پہ ویڈیو چل رہی ہوتی ہے، کچھ شراب کی بوتلیں پولیس والوں کو بھیجتے کہ یہ لے کے آئیں گے تو ان کو چیک نہیں کریں گے، مگر آج کے دور میں کوئی نہ کوئی وہاں پہ رڈار میں آ جاتا ہے، لوگ کیمرہ لے کے کھڑے ہوتے ہیں تو وہ ان کی ویڈیو بناتے ہیں، پھر آگے سے وہ بدماشی کرتے ہیں کہ ہم پولیس والے، کیونکہ پولیس والوں کے اوپر وہاں پہ قوانین لاگو نہیں ہوتے. اگر انہوں نے ہیلمٹ بھی نہیں پہنا ہوا تو کوئی پرابلم نہیں، وہ پولیس والا ہے. جس طرح ہمارے حکمرانوں کے اوپر قوانین سے کوئی فرق نہیں پڑتا، جج اپنے، عدالتیں اپنی، ہر چیز اپنی. تو اس لیے اب دیکھتے ہیں جناب کہ وہاں پہ ایک بندہ پکڑنے سے جو چرس کا بزنس ہے اس پہ کیا فرق پڑے گا. ندین، ٹیلی فون، موبائل فون جو بھی ہے اس پہ سوشل میڈیا پہ لوگوں کو ایسے ایسے لالچ دیے جاتے ہیں. خوبصورت لڑکیاں وہاں پہ آ کے بوڑھے لوگوں کو اپنے سسٹم میں لاتی ہیں اور پھر ان کو لوٹ لیا جاتا ہے. یہ پاکستان میں بڑی تعداد میں کیس اس وقت سامنے آ رہے ہیں اور لوگوں کو بیوقوف بنانے کے لیے کسی سے پیسے لیے جاتے ہیں، کسی کو اغوا کر دیا جاتا ہے، کسی کو پھر قتل کر دیا جاتا ہے. کسی جگہ پہ کچے کے ڈاکو جو ہیں وہ بھی یہی کام کر رہے ہیں، پکے کے ڈاکو تو چلو کر ہی لیے. اس میں ہم نے کئی دفعہ توجہ دلائی کہ جب بھی آپ کو کوئی سوشل میڈیا پہ رابطہ قائم کریں تو کم از کم خدا کے بندوں کو انکوائری کر لیا کرو، کو اپنے دماغ سے کام لے لیا کرو. اچانک سوشل میڈیا پہ محبتیں شروع ہو جاتی ہیں اور پھر ان محبتوں کے نتیجے میں لوگ اپنی جمع پونجی وہ گنوا دیتے ہیں. کوئی اغوا ہو جاتا ہے، پھر وہ ڈاکو جو ہے وہ اصرار کرتے جی اتنا پیسہ دو تو ان کو چھڑا لو. تو یہ بڑا آج کل پاکستان میں کام چلا ہوا ہے. کوئی فراڈ، ملک کی فراڈ ہے، آپ کو پتہ ہی ہے. کوئی بڑا فراڈ ہی ملے گا، کوئی چھوٹا فراڈ ہی ملے گا، جہاں جس کا داغ لگے گا وہ لگائے گا، چھوڑے گا نہیں. تو اگر آپ کو کوئی فیس بک پہ رابطہ لڑکی کرے تو وہ سمجھے لڑکی نہیں ہے، اور جو فوری طور پہ محبت کے قصے شروع ہو جائیں وہاں سے بھی. لیکن پرابلم ایک اور بہت بڑی ہے کہ ہمارے بڑی جلدی دل دے دیتے ہیں، دل لے لیتے ہیں، بعد میں پتہ چلتا ہے کہ سارا کچھ ہی چلے گیا دل کے ساتھ، دل وہیں کا وہی رہ گیا اور خزانہ جو تھوڑا بہت جمع کیا ہوا تھا وہ لڑکیوں کے چکر میں کسی نے ایزی جیٹ کے ذریعے، وہ ایزی جیٹ کہہ رہا، ایزی پیسہ کے ذریعے بھجوا دیا، کسی نے کسی طرح بھجوا دیا، اور اس طرح کنگال ہو جاتے ہیں. اس طرح بڑی خاص توجہ دینی چاہیے. اچھا، کل میں ایک چیز دیکھ رہا تھا، میں مختصر بتا دیتا ہوں. واش روم استعمال کر لیا، کوئی پولیس آفیسر ہے، شاید کوئی بڑا آفیسر ہے، اور یہ حالت ہے ہماری کہ ایک بچے نے، اس کے بڑے ایم این اے کے کون ہے، اس کے بچے نے جی واش روم استعمال کر لیا. اس پر شدید وہاں پہ لڑائی چل رہی، انہوں نے اس کی ٹرانسفر کرا دی، انہوں نے یہ کر دیا. یہ ہماری اصل میں اوقات ہے. اور تیسری اس میں جو چیز شامل کرنی ہے کہ گوبر ٹیکس کے بعد اب یہ جو آپ واش روم استعمال کرتے ہیں اس کے اوپر بھی کوئی 2500 روپے ٹیکس جو ہے ماہانہ شاید وہ لگا دیا گیا کہ یہ جو واش روم وہاں پہ بنے ہوئے ہیں، پبلک واش روم کہہ سکتے ہیں، ایسے ان کی حالت بڑی خراب ہوتی ہے، لیکن گورنمنٹ نے ان سے ٹیکس لینا. یہ حالات ہمارے ملک کے ہو گئے. یہاں پہ انگلینڈ میں اکثر سفر کرتا رہتا ہوں ٹرینوں میں، انڈر گراؤنڈ یہ وہ. مجھے جو سب سے اچھی چیز لگی وہاں پہ وہ یہ ہے کہ ہر جگہ پہ واش روم جہاں بھی ہیں صاف ستھرا ماحول انہوں نے دیا ہوا ہے. کسی سے کوئی پیسہ نہیں لیتے. جس نے بھی واش روم استعمال کرنا وہاں پہ ٹیشو پیپر اور جو بھی پانی، ہاتھ سے خشک کرنا، یہ چیزیں جو ہے بالکل فری انہوں نے رکھی. یہ جرمنی میں بھی ایسے نہیں ہے، یہاں بھی پیسے دے کے آپ نے واش روم میں جانا. یورپ کے دوسرے ممالک میں بھی ایسے ہوتے تو صاف ستھرے سب سسٹم، مگر انگلینڈ نے بڑا اچھا یہ ماحول دیا ہوا ہے. اور یہ جناب آپ کو اس لیے ہوتے ہیں چند چیزیں کہ آج کے حالات میں آپ دیکھ لیں
کہ آہستہ آہستہ جو پاکستان جیسا ملک ہے غریب کے اوپر ٹیکس لگے گا تو امیر پلے گا، غریب کے بچوں کی روٹی چھینی جائے گی تو امیر کے بچوں کے لیے چوری جو ہے وہ بھارت تیار ہوگی۔ چینل کو سبسکرائب کر لیں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ اور بھی پروگرام دیکھتے رہیں۔